تو جہنم میں ہوا سے چلے گئے، اور جس نے مخالفت کی تباہ برباد کر دیا گیا۔ ہر دور میں اللہ تعالیٰ اپنے جلیل القدر فقرا کو، اولیاء کو، جرنیلوں کو، علماء کو، مجددین کو اپنی نشانی بنا کے بیچتا رہا۔ امام احمد بن حنبل، امام مالک، امام شافعی، امام ابو حنیفہ اپنے وقت کے فرقان ہیں۔ پوری امت مسلمہ جس وقت متزلزل ہوتی ہے، خلیفہ وقت امام احمد بن حنبل پر اتنے کوڑے برساتا ہے کہ ہاتھی کو مارا جائے تو ہاتھی کی جان نکل جائے، اس وقت امام نے ایک ڈاکو کو دعا دیتے ہیں۔ جب لوگ پوچھتے ہیں کہ امام آپ اس کو کوڑے پڑتے ہیں تو آپ کو ڈاکو کو دعا کیوں دیتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں کہ جب مجھے کھینچ کر خلیفہ کے دربار میں لایا جا رہا تھا، زنجیروں میں لپیٹ کر، تو سامنے سے اس ڈاکو کو باندھ کے لایا جا رہا تھا، اور وہ ڈاکو میرے قریب سے گزرتے ہوئے مجھے کہتا ہے کہ امام میں نے کوڑوں کے ڈر سے ڈاکو ڈالنا، ڈاکو کا کام نہیں چھوڑا، چوریاں کرنی نہیں چھوڑی، اور مجھے کوڑے مارتے تھے، اس کے باوجود میں اپنے کام میں جاری رکھتا تھا۔ آج وقت کا امام جا رہا ہے، دیکھتے ہیں کوڑے کھا کے اپنا موقف بدلتا ہے یا نہیں۔ امام مالک، امام احمد بن حنبل، امام شافعی، امام ابو حنیفہ، امام ابو حنیفہ ایک مرتبہ بارش سے گزرتے ہیں، کچھ بچے کیچڑ میں کھیل رہے ہوتے ہیں، بچہ پھسل کے گرنے لگتا ہے۔ امام اس سے کہتے ہیں بیٹا سنبھال کے، پھسلنا نہیں۔ تو بچہ مڑ کر امام کی طرف دیکھتا ہے اور کہتا ہے امام میری فکر نہ کریں، آپ نہ پھسلیے گا، آپ پھسلے تو امت پھسل جائے گی۔ امام ابو حنیفہ اس وقت کے فرمان ہوتے ہیں۔ اپنے وقت میں سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جو فرماتے ہیں، جلال میں تمام وقت کے اولیاء کی گردن پر میرا فرمان، کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ اللہ کے اس فرمان کو، اللہ کے اس فقیر کو، اس درویش کو انکار کر سکے۔ مشرق کو مغرب کے فقرا اس فقیر کے آگے اپنا سر جھکاتے ہیں، اس کا حکم قبول کرتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی وقت کے فرمان، خوش نصیبی سوچیں اس امت کی، اس ملت کی، اس فوج کی جو اس وقت پوری امت میں مسلمہ اس وقت دباؤ کا شکار ہوتی ہے۔ بیت المقدس شریف کے بعد پر مسلمانوں کے ہاتھ سے نکالا جا چکا ہوتا ہے، اتنا ظلم کیا جاتا ہے بیت المقدس شریف میں، مسلمانوں کے ہاتھ میں آتا ہے رشترا کہ سیدنا عمر خود تشریف لاتے ہیں مدینے سے امان لینے کے لیے اس عیسائی گروہ کو، جماعت کو جو اس میں حکومت کرتی ہے، اور تمام عیسائی آبادی کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ سیدنا عمر گرجے کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، نماز سے وقت ہوتا ہے، آپ نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہونا چاہتے ہیں، پادری کہتا ہے کسی گرجے میں نماز ادا کر لیجیے۔ سیدنا عمر فرماتے ہیں اگر میں نے یہاں نماز ادا کر لی تو مسلمان تمہارے گرجے کو مسجد بنا لیں گے، میں کسی کھلی جگہ پہ نماز ادا کروں گا۔ جہاں نماز ادا فرماتے ہیں وہ مسجد عمر کہلاتی ہے، بعد مسلمان وہاں مسجد بناتے ہیں، اور جب بیت المقدس شریف کو صلیبی فتح کرتے ہیں تو مسلمانوں کا خون گھوڑوں کے گھٹنوں تک مسجد عمر میں پہنچا ہوتا ہے۔ اس کے 90 سال کے بعد اب سلطان صلاح الدین ایوبی پہنچتے ہیں بیت المقدس شریف کو فتح کرنے کے لیے۔ میرے بچوں کو خوش نصیبی سوچو، اس سے زیادہ بدنصیب مسلمان اس وقت کوئی نہیں ہوگا، یا شخص کوئی نہیں ہوگا جو اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی کو ان کے مشن سے روکنے کے لیے ان کی راہ میں رکاوٹ بن کر کھڑا تھا۔ صلیبی تو تھے، مسلمانوں کی صفوں میں اس وقت تکفیری خارجی موجود تھے جو حشاشین کے نام سے دنیا میں موجود تھے، جو پوری دنیا میں اس کو خودکش حملے کر کے مسلمان ملت کے تمام اعلیٰ ترین حکمرانوں، دانشوروں، علماء کو شہید کرتے جا رہے تھے۔ آج انہی حشاشین کی اولادیں آج بھی ہماری صفوں میں موجود ہیں۔ صلاح الدین ایوبی امت مسلمہ کی آبرو، جو حفاظت جن کی ذمہ داری دی گئی، ان کے استاد، ان کے روحانی مرشد اور ان کے جنرل نور الدین سنگی جو ان سے پہلے گزر کے گئے، جن کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری مسلمان ملت میں سے سلیکٹ کیا اس کام کے لیے کہ مدینہ پاک میں دو یہودی، دو صلیبی حضور پاک روضہ پاک کی گستاخی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، نور الدین زنگی کو خود خواب میں تشریف لا کے حضور حکم فرماتے ہیں ان سے، ان دو صلیبیوں سے میری جان چھڑاؤ۔ سلطان نور الدین زنگی شام سے شفا کرتے ہیں، مدینہ پہنچتے ہیں، روضہ پاک کے پاس وہ جو گستاخی کی جا رہی ہوتی ہے ان صلیبیوں کو نکالتے ہیں، اپنے ہاتھوں قتل کر کے جلا دیتے ہیں، اور اس کے بعد روضہ پاک کے گرد گہری خندق کھودتے ہیں کہ زمین سے پانی نکل آتا ہے، پھر اس کو سیسا چلائی کے دیوار سے بھر دیا جاتا ہے جو آج تک روضہ پاک میں موجود ہے۔ اس وقت کے فرقان نور الدین زنگی، جن کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دنیا میں سلیکٹ کیا اپنی خاص ڈیوٹی میں، یہ اللہ کے خاص خاص بندے ہر دور میں ہوتے ہیں۔
سلطان صلاح الدین ایوبی جن کے ساتھ رہنے والے خوش نصیب جن کی مخالفت کرنے والے بد نصیب. سلطان محمد فاتح ہیں 900 سال پہلے, سلطان محمد فاتح کے وقت سے 900 سال پہلے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف بیان فرما دی کہ تفتحن المسلم الدنیا فنعم الامیر امیرها فنعم الجیش ذلک الجیش. خوش نصیب ہوگا قسطنطنیہ دنیا لازم فتح کر لیا جائے گا, خوش نصیب ہوگا وہ مسلمان جنرل جو اس کو فتح کرے گا, خوش نصیب ہوگی مسلمان فوج جو اس فتح میں شامل ہوگا. حضرت ابو ایوب انصاری جو مدینے میں حضور کے میزبان ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا مدفن کہاں ہے, آپ دفن کہاں کر رہے ہیں؟ استنبول میں, ترکی میں. سیدنا ابو ایوب انصاری استنبول کیسے پہنچے حضور کی حدیث شریف کو پورا کرنے کے لیے؟ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے مسلمانوں نے پہلی جنگیں شروع کر کے قسطنطنیہ کے خلاف پیش قدمی شروع کر دی حضور کی حدیث کو پورا کرنے کے لیے کہ قسطنطنیہ میں لازمن فتح ہو جانا ہے. اور اللہ نے یہ سعادت 900 سال کے بعد سلطان محمد فاتح کے نصیب میں رکھی. وہ سلطان جس کو کہا گیا کہ سمندر کے راستے زنجیرے لگا کے بحری جہازوں کے راستہ بند کر دیا گیا, جس کو یہ کہا گیا کہ آج تک 900 سال تک کوئی اس قلعے کو فتح نہیں کر سکا, تو سلطان نے اس جوانی نے جس کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت تھی, اس نے بڑے بڑے بحری جہاز خوشی کے رستے 7 میل خوشی پر گزار کر اس نے دنیا کی فصیح کے پاس پانی میں اتار دیے جا کے, اور ماشاءاللہ اس کے بعد مسلمانوں نے بیت المقدس شریف کی طرح اس نے دنیا کو بھی فتح کیا. یہ سلطان محمد فاتح آج ان کے مزار پر جائیے استنبول میں, آج بھی سلطان کے جنتی سلطان کے سرحانے حضور کی حدیث مبارک لگی ہوئی ہے, اور آج تک مسلمان پوری دنیا سے وہاں زیارت کر کے سلطان جنتی سلطان کے لیے دعا خیر کرتے ہیں. حضرت مجدد الفسانی آپ وقت کے فرقان ہیں, حضرت مجدد الفسانی کے دور میں مسلمانوں کو ہندوستان پر حکومت کرتے 700 برس ہو چکے تھے, مگر اکبر بادشاہ کی سلامت کی وجہ سے پورا ہندوستان دین الہی کے چنگل میں آ کر کفر کی طرف جا رہا تھا, اور سید مجدد الفسانی وقت کے فرقان کے طور پر چٹان کی طرح کھڑے ہوتے ہیں, پورے امت مسلمہ کو متحد کرتے ہیں, مستحکم کرتے ہیں. اکبر بادشاہ کی تمام گمراہی کو ختم کرتے ہوئے اس کا بیٹا جب جہانگیر بادشاہ بنتا ہے تو خود اس کے ہاتھوں تمام خرافات اور بدعات کو ختم کروا کر دوبارہ سے ہندوستان کو اسلام کے دائرے میں شامل کرتے ہیں. میرے بزرگوں اور دوستوں, حضرت مجدد الفسانی کے بعد سے جو اللہ تعالیٰ نے امت کی جڑی دلیر شیر بیٹے پیدا کیے ان میں ایک خوبصورت نام سلطان ٹیپو کا ہے. ٹیپو سلطان جب اس وقت جب مسلمانوں کا سوال شروع ہو چکا تھا اپنے آخری دور میں, ومن ہم من قضناہ کہو ومن ہم من ینتظر, اس فقیر درویش اس جنرل نے یہ فیصلہ کیا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی کی لڑکی 100 سال کی زندگی سے زیادہ قیمتی ہوتی ہے. اس نے اپنے آپ کو انگریزوں کے حوالے کرنے کے بجائے امت رسول کی آبرو میں اپنے آپ کو قربان کیا, ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا, ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گیا. آج بھی انگریز دہشت کرتا ہے اس فقیر سے, اس درویش جنرل سے. مسلمانوں کی تاریخ اگر آپ 1400 سال کی تاریخ اٹھا کے دیکھو آپ کو اس میں 3 دور نظر آتے ہیں. ایک دور وہ جس میں مسلمان یلغار کرتے ہیں اور پوری دنیا کو فتح کرتے ہوئے چلتے ہیں, خلافت راشدہ, اس کے بعد بنو امیہ, پھر اندلس, یا پھر بنو عباس, اور اس کے بعد خلافت عثمانیہ کے دور. ایک دور مسلمانوں کا وہ جس میں مسلمان خود یلغار کا شکار ہوتے ہیں, دشمن پوری سلیمی جنگیں پوری کائنات سے سمیٹ کر مسلمانوں پر حملے کرتی ہیں, اور اللہ تعالیٰ یہ کے بعد دیگر اپنے شیر دل بیٹے پیدا کرتا ہے نور الدین زنگی, صلاح الدین ایوبی, اللہ پر سلام, جو مزاحمت کرتے ہیں کفر کی ان کو روکتے ہیں اور امت مسلمہ کی آبرو کی حفاظت کرتے ہیں اور دشمنوں کو مسلمانوں کی سرحدوں میں داخل نہیں ہونے دیتے. تیسرا دور مسلمانوں کے زوال کا, جس میں جو شیر دلیر بیٹے ہیں تحریک مزاحمت لڑتے ہیں لیکن اپنی جانیں قربان کرتے چلے جاتے ہیں, لیکن امت مسلمہ آہستہ آہستہ غلاموں اس طرح پر حملے ہوتے ہیں جیسے دسترخوان پر بھوکے حملے کرتے ہیں, کیونکہ مسلمان وہم کا شکار ہو چکے ہوتے ہیں, حب الدنیا وکراہیت الموت. ٹیپو سلطان, نواب سراج الدولہ, امام شامل, عمر مختار, 200 سال کی بڑی دردناک تاریخ ہے,
کہ پوری امت مسلمہ ایک ایک کر کے غلام ہوتی چلی جاتی. اور پہلی جنگ عظیم کے بعد جو سب سے دردناک پہلے مسلمانوں کا کہ جب خلافت عثمانیہ کو بھی ختم کر دیا جاتا ہے، مکہ اور مدینہ اور